اب ذرا ملکوں کے حالات کو بھی سمجھ لیں ہمارے دلوں میں اکثر خیال آتا ہے اور خاص طور پر جو مذہبی طبقات ہیں وہ شاید سمجھتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں ہم کلمہ گو ہیں ہم اللہ رب العزت کی اور آقا علیہ السلام کے نام لیوا ہے تو ہم پر تو مالی فراوانی ہونی چاہیے ہم ایمان والے لوگ ہیں ہم مسلمان ہیں ہمارے ہاں ہمارے ملکوں میں معاشی کشادگی ہونی چاہیے اور دوسرے وہ ملک جہاں پر اسلام میجورٹی ریلیجن نہیں ہے یا وہ اللہ کو نہیں مانتے اللہ کے رسول کو نہیں مانتے یا شریعت کے بنیادی اصولوں کو نہیں مانتے وہ خدا کے نافرمان ہے ہیں لیکن اس کے باوجود معاشی فراوانی وہاں بہت ہے مالی حالات وہاں بہتر ہیں لوگ بہتر ہیں معاشی طور پہ مستحکم ہیں تو اس کی مذہبی طبقہ تطبیق نہیں کر پاتا انڈرسٹینڈ نہیں کرتا اس سوال کا جواب تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث مبارکہ میں ہے قوموں کی معاشروں کی اقوام کی ملکوں کی معاشی استحکام کو اللہ رب العزت نے ایمان کے ساتھ جوڑا ہی نہیں ہے کسی کمپنی کے معاشی استحکام کو کسی ملک کے معاشی استحکام کو کسی قوم کی معاشی بہتری کو اللہ رب العزت نے دین کے ساتھ جوڑا ہی نہیں ہے یہ سودا آخرت کا ہے کہ کوئی مسلمان ہے یا نہیں ہے اس کا تعلق نہیں ہے کہ وہ معاشی طور پہ کتنا بہتر ہے اللہ رب العزت نے ایک سادہ قانون علیہ صلاحت والسلام کے ذریعے ہمیں عطا کر دیا کہ جو قوم اپنے غریبوں کے ساتھ اچھی ہے جو مرضی ایمان ہے ان کا جس مرضی مذہب کے ماننے والے ہیں اگر اپنے کمزوروں کو خوشحال رکھنا جانتے ہیں اللہ رب العزت اس ملک کو معاشی فراوانی عطا کرے گا چاہے کافر ہوں چاہے خدا کو مانتے ہوں یا نہ مانتے ہوں کیونکہ دین کے ساتھ اللہ پاک نے یہ قانون جوڑا ہی نہیں ہے جو اپنے کمزوروں کی ضروریات زندگی پورا کرتا ہے ملک جو اپنے کمزوروں کو بنیادی ہیلتھ کی فیسلٹی دیتا ہو جو ملک اپنے کمزوروں کو بنیادی تعلیم کی سہولت مہیا کرتا ہو جو ملک اپنے کمزوروں کو شیلٹر دینا جانتا ہو جو ملک اپنے کمزوروں کی بھوک دور کرنا جانتا ہو جو ملک اپنے کمزوروں کو بنیادی انداز میں فائنینشل اسسٹنٹ سروسز اور قرضے دیتا ہو ان کا کمزور بھوکا نہ مرتا ہو رات بھوکے پیٹ سوتا نہ ہو رات سڑک پر نہ گزارتا ہو وہ جس مرضی مذہب کے ماننے والا ملک ہو اللہ رب العزت کا وعدہ ہے اللہ رب العزت اس دنیا میں اس ملک کو معاشی استحکام عطا فرمائے گا اس کے برعکس جتنے مرضی دین دار کیوں نہ ہو جائے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام لیوا کیوں نہ ہو لیکن ہمارے ہاں کمزوروں کا اگر استحصال ہوتا ہو امیر تو پلتا ہو لیکن غریب مرتا ہو امیر کا چولا جلتا ہو غریب کا بجھتا ہو امیر کے لیے قرضوں کی فرامی بھی ہو کیونکہ اس کے پاس گارنٹی کے طور پر رکھنے کے لیے ایسٹ اور اس کی پراپرٹی اور کاغذات ہیں لیکن غریب مرتا ہو اس کی ضرورت بھی ہو لیکن اس کو کوئی ادارہ قرض نہ دے سکتا ہو قرض دینا نہ چاہتا ہو اس کی ضرورت کوئی پوری نہ کرے اس کا بچہ پڑھ بھی نہ سکے وہ اپنا کاروبار بھی شروع نہ کر سکے اس کی ضروریات ہی زندگی نہ پوری کریں تو ایسا ملک جتنا مرضی دین دار اور نام لیوا ہی شریعت کا کیوں نہ ہو اللہ رب العزت اس کو معاشی طور پر اور کمزور اور توڑتا چلا جائے گا کیونکہ وہ اپنے غریبوں کے ساتھ اچھا نہیں ہے